أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. جب یہ قرآن مجید کی آیت نازل ہوئی تو ایک بادیہ نشین کے کانوں تک یہ آواز پہنچتی ہے، فوراً وہ اپنے دیہات سے اٹھتا ہے، مدینے میں آتا ہے اور اس نے رسول کو تلاش کیا، اور رسول جب اس بادیہ نشین سے ملاقات کرتے تو اس نے کہا، اے پیغمبر اسلام، میں حبل اللہ المتین کو پہچاننا چاہتا ہوں اور ان سے متمسک ہونا چاہتا ہوں. پیغمبر نے اس بادیہ نشین کے ہاتھوں کو پکڑا اور پکڑنے کے بعد مسجد میں لے کے گئے. کیا دیکھا، مولا کائنات مسجد میں تشریف فرما ہے. مولا کائنات کہ شانے پہ جا کے پیغمبر اسلام نے ہاتھ رکھا اور کہا، ہذا حبل اللہ المتین، یہ حبل اللہ المتین ہے، واعتصم ہو والتزم ہو، تم ان سے متمسک ہو جاؤ اور ان کی ولایت کا کلمہ پڑھ لو. اگر تم نے ان کی ولایت کا اقرار کر لیا اور ان سے متمسک ہو گئے تو تم جنتی ہو جاؤ گے. لہذا اس نے رسول کو گواہ قرار دے کے کہا کہ میں علی کی ولایت کا اقرار کرتا ہوں اور علی کے ولایت کے ساتھ اس دنیا سے جانا چاہتا ہوں، لہذا آپ دعا کر دیجئے اور آپ اس بات کے شاہد ہیں، گواہ رہیے گا. عزیزو، یہ پیغمبر اسلام نے اس کے لیے دعا کیا اور دعا کرنے کے بعد اہل مسجد سے مخاطب ہو کے کہتے ہیں کہ جو جنتی کی زیارت اور جو جنت کی زیارت کرنا چاہتا ہے اس عرابی کو دیکھ لے، اسے جنت کی زیارت بھی ہو جائے گی اور جنتی کی بھی زیارت ہو جائے گی. عزیزو، اور وہ مولا کائنات کے سامنے ان کی ولایت کا اقرار کیا، اقرار کرنے کے بعد مسجد سے جانے لگا. جب یہ جملہ ایک صحابی کے کانوں تک پہنچا تو فوراً وہ اس عرب بادیہ نشین کے پیچھے دوڑا اور اس کو جا کے اس سے کہتا ہے، وہ صحابی یہ کہتے ہیں کہ اے بادیہ نشین، ہمارے لیے دعا کر دو کہ چونکہ تم جنتی ہو، پیغمبر نے تمہارے لیے جنت کی ضمانت دی ہے، تو تم میرے لیے بھی جنت میں جانے کی دعا کر دو. ایک مرتبہ وہ عربی یہ کہتا ہے کہ جس وقت پیغمبر نے یہ کہا، واعتصم ہو والتزم ہو، ھذا حبل اللہ المتین، ان سے متمسک ہو جاؤ، یہ کون ہے؟ یہ علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام ہیں، ان سے متمسک ہو جاؤ، ان کی ولایت کا اقرار کر لو، ان کی ولایت کا اقرار کرنا جنت میں جانے کی ضمانت ہے. جب پیغمبر کہہ رہے تھے اس وقت تم کہاں تھے؟ مجھ کو لگتا ہے تم منافق ہو، اس لیے کہ جس کے بنا پر جنت ضمانت بن رہی ہے، جن کی ولایت کی وجود کی بنا پر، اس کو تم چھوڑ کے مجھ سے آ رہے ہو اور یہ کہہ رہے ہو کچھ دعا کر دو. ٹھیک ہے، جو تم کہہ رہے ہو میں تمہارے لیے دعا کرتا ہوں. اس نے آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا کے کہا، پروردگارہ، اگر اس کے دل میں علی کی محبت ہے تو اسے جنتی بنا دے، اور اگر اس کے دل میں علی کی ولایت نہ آئے تو اسے جنت میں نہیں بلکہ جہنم میں بھیج دینا. عزیزو، یہ کہنا تھا، بتلانا تھا عرب بادیہ نشین کا ایک جملہ، قیامت خیز جملہ ہے تمام صحابیوں کے لیے. قربت قلبی ملاک ہے جنت میں جانے کے لیے، الفت ملاک ہے، مودت ملاک ہے، نہ یہ کہ جسمانی قربت کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتی. جب تک علی کی ولایت دل میں نہ رہے گی تب تک کوئی ذات نہیں ہے جو جہنم سے جانے سے روک لے، اور اگر کسی کے دل میں علی کی محبت ہے، علی کے اطاعت کرتا ہے، علی کو ولی اللہ مانتا ہے، علی کو خلیفہ رسول اللہ مانتا ہے بلا فس، تو اس کے لیے جنت حتمن واجب خدا نے قرار دیا ہے، چونکہ آپ صراط مستقیم ہیں، بسیم جنت و جہنم کے مالک ہیں، آپ ہی اپنے ہاتھوں سے جنت و جہنم کو تقسیم کرنے والے. لہذا ہم دعا کرتے ہیں، پروردگارہ، جس طریقے سے پیغمبر نے علی کی ولایت کے بعد ضمانت لی ہے،
हम ये भी दुआ करते हैं कि माबूद हमको भी अली की विलायत के साथ इस दुनिया में जिंदा रखना और अली ही की मोहब्बत में इस दुनिया से उठाना। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।